बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की जो हमारी पॉडकास्ट है इसका बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है और ऑन डिमांड जो है वो हम ये कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि ये जो सिस्टम है हमारा, इस सिस्टम ने बहुत सारे घरों को तबाह कर दिया है और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि इस सिस्टम की वजह से ही हमारी पहचान है। हमारी जो जेन एक्स है वो ये कहती है कि ये सिस्टम हमारी फैमिली रवायात में से है, हमारे आबा व अजदाद से चला आ रहा है और इस सिस्टम की वजह से ही हम बचे हुए हैं। जबकि इसके बरक्स जेन जी जो है वो ये कहती है कि इस सिस्टम ने हमारी प्राइवेसी को डिस्टर्ब कर दिया है और हमारा इस्तेहसाल किया है। आज हम जज्बात से हट के बिल्कुल रियलिटी के ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान साहब। कोशिश करेंगे कि आपके जो भी सवालात हैं आपके ज़हनों को क्लियर करें। वेलकम कहते हैं जी आपको अब्दुल रहमान साहब, आप पॉडकास्ट पे। बहुत शुक्रिया शकील भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। अब्दुल रहमान साहब, ये बताएं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम का आप भी हिस्सा हैं और हमारे बहुत सारे ये जो जेन जी है खास तौर पे, इसको बड़ी शिकायत है इस सिस्टम के साथ। हमने दोनों चीज़ों को डिफाइन करना है। 2-3 लाइनों में एक जवाब दे दीजिएगा कि क्या जॉइंट फैमिली जो सिस्टम है ये रहमत है या ज़हमत है? शकील भाई, बात ऐसे है कि जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है ना सर, ये रहमत भी हो सकता है और जहमत भी हो सकता है। देखिए, कोई भी माशरा है ना जहाँ 2 से ज़्यादा लोग रहते हैं ना, बड़ों की मिसाल है कि बर्तन जहाँ भी हो वो बचते हैं सर। क्या ख्याल है? जी दुरुस्त कह रहे हैं आप। बर्तन अगर कहीं पे भी इकट्ठे होंगे तो वो बचेंगे। तो जब 2 लोग, 3 लोग, 4 लोग, 5 लोग इकट्ठे रहते हैं एक घर में, एक फैमिली के अंदर, तो सर एक दूसरे के हकूक का ख्याल रखना उनके लिए ज़रूरी होता है। एक दूसरे के बारे में सोचना ज़रूरी होता है। जब आप बहू को बहू बना के घर लाएंगे जबकि बेटी बना के नहीं लाएंगे तो फिर मसाइल खड़े हो जाएंगे। आप ये समझते हैं कि घर के अंदर जो है वो सारा कसूर सास का होता है? नहीं सर, ऐसा नहीं है। मैं जैसे पहले कह चुका हूँ कि हर इंसान जब अपने हकूक अदा करेगा ना, दूसरों के हकूक को छोड़ देगा। कहने का मतलब ये है कि मैं बेटा हूँ, मेरा हक है अपने बाप पर ना। तो जब मैं अपने बाप से डिमांड करूँ कि वो मेरे हकूक पूरे करें जबकि मैं उसके हकूक पूरे नहीं करने वाला, जबकि मैं उनके साथ इंसाफ नहीं करने वाला, तो फिर क्या होगा? फिर काम खराब होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? हदीस का मफहूम है कि अपने हकूक को छोड़ दो बल्कि दूसरों के हकूक को अदा करने की तवज्जो दो, तो कभी मसला खड़ा ही नहीं होगा सर, कभी मसला पैदा ही नहीं होगा। उसके लिए ज़रूरी यही है कि हर इंसान कंप्रोमाइज करे, हर इंसान कंप्रोमाइज चल रहा हो, हर इंसान। तो फिर क्या होगा कि ये सब एक साथ चलना आसान हो जाएगा। अब्दुल रहमान साहब, आप क्या समझते हैं कि जब आपके घर बहू आती है तो क्या वो ससुराल वालों की नौकरानी होती है? नहीं सर, इसमें ना ये बात है कि अगर एक बच्ची है वो अपने घर में एहसन तरीके से रखा जाता है, उसे बड़ा अच्छे तरीके से रखा जाता है। उसके भाई होते हैं, उसका बाप होता है, उसकी बहनें होती हैं और उसकी वालदा होती है, तो वो वहाँ बड़ा अच्छा वक्त गुजार रही होती है। उसने अपना बड़ा बचपन देखा होता है, लड़कपन देखा होता है, अब जवानी तक वो पहुँचती है तो बड़ा उन्होंने वहाँ पे कंफर्टेबल लाइफ गुजार रही होती है। अच्छा, वो एक बच्ची होती है, वो जब यहाँ आती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी उसे वक्त दिया है सर। 9 माह का ना एक टाइम पीरियड है, 1 साल का टाइम पीरियड है। उसके बाद एक बच्चे की जिम्मेदारी उस पर आती है, एक पूरा टाइम पीरियड है। इससे पहले वो स्कूल जा रही होती है, कॉलेज जा रही होती है और अपना सहेलियों के अंदर अपने मामला। लेकिन जैसे ही उसकी शादी होती है, हम लोग उससे ये एक्सपेक्ट करने लगते हैं कि वो एक 30 साल 40 साल की औरत तरह पूरे घर की जिम्मेदारी को ले ले, जैसा कि ऑलरेडी उस घर में मौजूद वो जो सास होती है उसकी उसने वो चीज़ें संभाली होती है। वो समझते हैं कि अब मेरी जिम्मेदारी खत्म हो गई, अब ये आ गई है और ये सब चीज़ें हैंड हो, जबकि ऐसा होता नहीं है। क्या समझते हैं आप, क्या समझते हैं अब्दुल रहमान साहब कि सास गलत है? नहीं, मैं अर्ज वो करना चाह रहा हूँ ना, उसमें यह है कि उसे थोड़ा स्पेस देना चाहिए उसके साथ। यानी कि आप उस घर में बेटी भी मौजूद होगी ना सर, जो बिहेवियर उसके साथ है 1 साल के लिए कम से कम उसको, मियाँ बीवी जो है ना सर, मियाँ बीवी जब ये दोनों आपस में इनकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो स्टार्टिंग डेज हैं इनमें नहीं होगी ना, तो आगे सारी ज़िंदगी नहीं हो सकती। जो मसाइल अब खड़े होंगे ना फिर, तो इनको थोड़ी सी स्पेस चाहिए सर। समझा पा रहा हूँ आपको, थोड़ी सी ना स्पेस चाहिए इन्हें। आप थोड़ी सी ना जैसे स्पेस देंगे ना, इंशाल्लाह फिर ये होता है कि जो सास होती है उसकी तरफ से भी वो मोहब्बत मिलती है और वो ऑटोमेटिक ना, वो चाहे वो बहू है चाहे वो सास है, जब दूसरे बंदे की तरफ से अट्रैक्शन अच्छी होती है ना, तो दूसरा बंदा खुद ब खुद कंप्रोमाइज़ कर रहा होता है और अपने मामलात को ऐसे तरीके से कर रहा होता है सर। अब्दुल रहमान साहब, ये बताइए कि हमारी जो अब जेन जी है ये जॉइंट फैमिली सिस्टम से बहुत भागती है। सर इसमें ना सिंपल सी बात है, वो प्राइवेसी मांगती है सर। उनका ये होता है कि हम चूँकि मैं आपको एक और बात बताऊँ इसमें है कि ना, हम लोग ना बड़े मुतासिर हैं गैरों से, आपको सही बात, और फिल्मों में और ड्रामों में, वेब सीरीज़ में हम लोग देखते हैं कि वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड वाला कल्चर ना, वो समझते हैं कि ना हमें बिल्कुल आज़ादी हो और बिल्कुल प्राइवेसी हो। अच्छा, निकाह के बाद ना अल्लाह ये राइट दे देते हैं, ये शरीयत की तरफ से, अल्लाह की तरफ से ऐसा है कि राइट्स हैं कि आप उस लड़की को जिसको आप लाए हैं ना, जिसको आप लाएं उसको प्राइवेसी दें। कम से कम ये कहा जाता है, मौलाना तारिक अहमद साहब का भी आपने भी मैंने कई दफ़ा बयान सुना, वो कहते हैं कि कम से कम आप बच्ची को एक कमरा, एक किचन
اور ایک چھوٹا سا واش روم، یہ اس کی بیسک ضرورت ہے سر، یہ اس کا حق ہے، یہ اس کو دینی چاہیے آپ کو. تو کم سے کم اتنی پرائیویسی دے. چونکہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں یہ سسٹم ہوتا نہیں ہے اور وہ پرائیویسی ان کی ڈسٹرب ہوتی ہے اور ہر وقت ان پہ نگرانی اور نظر، اس وجہ سے نا وہ ذرا اس سے کتراتے ہیں آج کل کے جو نوجوان. تو یہ نکاح کے بعد ان کے رائٹس ہیں، ضروری ہیں سر، بہت ضروری ہے. اچھا سر، یہ بتائیں کہ کیا الگ گھر لینا والدین کو چھوڑنا ہوتا ہے؟ سر بڑے لوگ ایسے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ جو الگ رہتے ہوئے والدین کی خدمت جو ہے نا وہ زیادہ اچھے طریقے سے کر رہے ہوتے ہیں، اور بڑے لوگ ہم نے ایسے دیکھے ہیں جو قریب رہ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ والدین کو پسند نہیں ہوتے، ان کے دل کے قریب وہ لوگ نہیں ہوتے، وہ اس طرح خدمت نہیں کر رہے ہوتے. اس سے اس بات کا کوئی تعلق نہیں ہے کہ آپ دور رہتے ہیں یا آپ الگ رہتے ہیں، اس بات سے کوئی تعلق نہیں. بلکہ میں تو اپنا اوپینین یہ سمجھتا ہوں کہ ماں باپ جو ہوتے ہیں نا سر، انہوں نے شروع سے پہلے دن سے بچوں کو نا، جب شادی ہوتی ہے اس کے 1 سال بعد سے بچے ان کے ذمہ ہوتے ہیں، ان کی پرورش کرتے ہیں، انہیں بڑا کرتے ہیں، تو پھر ان کی شادی کرتے ہیں. اب شادی کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں ان میاں بیوی نے جنہوں نے ان بچوں کو بڑا کیا، انہیں سپیس چاہیے. اب ان کو خود ہی الگ ہو جانا چاہیے اور انہیں ایک سپیس دینی چاہیے تاکہ وہ اپنی زندگی کو انجوائے کر سکیں. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن ماں تو ماں ہے نا، پھر ماں تو روئے گی. سر تو بیوی بھی تو روتی ہے نا سر، آپ یہ دیکھیں نا، بیوی بھی تو روئے گی. یہ تو نہیں ہے کہ صرف ماں روئے گی. جب بیوی کی پرائیویسی آپ ڈسٹرب کریں گے، بیوی کے مسائل ہوں گے، وہ بھی تو چاہتی ہے کہ اپنا گھر ہو، اس کا بھی، اس کے بھی اپنے معاملات ہیں. تو جب ان کے بچوں کی تربیت میں گھر کے 6 بندے مل کے ان کے بچوں کی تربیت کر رہے ہوں گے تو وہ ڈسٹرب تو وہ بھی ہو جائیں گے نا. تو وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے ہمارے انڈر رہیں اور ہم ان کی تربیت کریں، اپنے معاملات دیکھیں. اچھا عبد الرحمن صاحب، یہ بتائیں کہ اس پورے جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر آپ کو سب سے مظلوم کون لگتا ہے، شوہر، ساس یا بہو؟ جو ظلم کر رہا ہے اگلے بندے پر، جس پر بھی ہو رہا ہے، چاہے وہ بیٹا ہے، چاہے وہ ساس ہے، چاہے بہو، جو بھی ہے جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے سر، وہ جو ہے نا، میں کہتا ہوں کہ وہ مظلوم ہے سر. تو نہیں، آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا پرائیویسی مانگنا بے ادبی ہے؟ نہیں سر، پرائیویسی میں نے جیسے پہلے کہا، یہ شریعت نے ایک حق دیا اس عورت کو سر، اس کی کم سے کم پرائیویٹ اسپیس اتنی ضرور ہونی چاہیے، چاہے وہ جوائنٹ فیملی میں رہ رہی ہے چاہے نہیں ہے. پہلے تو کوشش یہ کریں، اگر آپ کے پاس استطاعت ہے تو آپ ضرور بالضرور گھر الگ بنائیں، ایک الگ سسٹم بنائیں اس کے لیے، جو اس کی 4 دیواری ہو اپنی سر، اس کی اپنی اسپیس ہو. تو یہ شریعت آپ کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سارا ہمیں سمجھایا ہے، قرآن حدیث ہمیں یہ سمجھاتی ہے کہ آپ اس بچے کو جس کو لائیں اس کو ایک پرائیویٹ سپیس دیں. اگر وہ خود ڈیمانڈ کرے ہو تو آپ کو بالکل دینی چاہیے سر. اب یہی سوال جب ہم کرتے ہیں اپنے والدین سے یا اپنے جن ایکس سے ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے جی ہم نے بھی تو پرائیویسی نہیں مانگی نا، اس ٹائم ہم نے بھی تو گزارا کر لیا. تو سر اسے کہ اس ٹائم پہ جو حالات تھے وہ آج ایسے نہیں ہیں. اس ٹائم پہ یہ ویڈیو شیڈیو بنانے والا سسٹم اور یہ سوشل میڈیا اور یہ چیزیں نہیں تھی نا، تو لیکن آج ہیں، آج سب کچھ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ والدین ہمیں جذباتی طور پہ بلیک میل کر رہے ہوتے ہیں؟ نہیں سر، جذباتی طور پہ بلیک میل، یہ تو دیکھیں بیٹے کی ذمہ داری ہے سر اپنے والدین کے لیے، چاہے وہ الگ رہے چاہے ان کے ساتھ رہے. اس لڑکی کی ذمہ داری نہیں ہے جو وہ لڑکی اس ٹائم وہاں پہ اس کے ساتھ رہتی ہے، وہ اس بیٹے کی ذمہ داری ہے، وہ انہیں ٹائم دے، ان کا بندوبست کرے، ان کے ساتھ رہے، یہ سارے معاملات دیکھیں، یہ اس بیٹے کی ذمہ داری ہے سر. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر بچے اچھے پل سکتے ہیں یا الگ سیپریٹ رہ کے ان کو زیادہ اچھی تربیت ہو سکتی ہے؟ دادا اور دادی کی جو محبت ہے نا سر، وہ تو نعمت سے کم نہیں ہے نا سر. جن کے نہیں ہے وہ بہتر سمجھتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اگر وہی بات ہے نا کہ اگر وہ حقوق کی ادائیگی میں اور معاملات میں اگر سب کچھ بہتر ہے تو جوائنٹ فیملی سسٹم سے اچھا کچھ نہیں ہے. لیکن اگر بچے روز انہیں لڑتا دیکھیں گے، روز ہر وقت ان کو، اچھا بچوں کا یہ ہے کہ ان کو آپ جو بات کریں گے نا وہ اس کو اتنا اچھے سے نہیں لیتے، جو وہ دیکھتے ہیں نا ماحول میں اس کو وہ زیادہ اچھے سے لیتے ہیں. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ تو اگر سارا دن وہ سارے لوگ آپس میں لڑ رہے ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم جو آپ کہہ رہے ہیں اس میں ایک گھر کے اندر لوگ، تو وہ ان سے وہ بچے متاثر ہوتے ہیں، ان کے ذہن پہ وہ اثر پڑتا ہے. اچھا عبد الرحمن صاحب، یہ بتائیں کہ دین ہمیں اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ دین یہ کہتا ہے کہ آپ فرسٹ آف آل، سب سے پہلی بات سر، میں پھر اس طرف آؤں گا کہ بیسک نیڈ ہے ایک لڑکی کی کہ اس کو ایک الگ سیپریٹ سسٹم دیا جائے سر، یہ تو ضرور. اچھا اب ایک بندہ کہتا ہے کہ میں پورا سیٹ اپ، پورا گھر نہیں افورڈ کر سکتا، تو کم سے کم جو پرائیویسی ہے سر وہ ضروری ہے سر، وہ ضروری ہے. چاہے کہ گھر کے اندر ہی آپ اپنا سیٹ اپ الگ رکھیں، اپنا نظام الگ رکھیں، تو یہ ایک شرعن حق ہے اس لڑکی کا بھی اور اس لڑکے کا بھی، تو ان کو ایک الگ سپیس دی جائے سر. اس کا مطلب ہے کہ دین نے کوئی ماڈل نہیں دیا ہمیں، یہ فرضی باتیں ہیں ساری.
کہ اگر جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ ہمیں پرائیویسی اس کی الگ رکھنی چاہیے یا کچھ چیزوں کو الگ رکھنا چاہیے، میں آپ سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ مجھے اس بات کا جواب دیجیے گا کہ دین نے کوئی ماڈل ہمیں دیا؟ نہیں سر، کوئی ماڈل نہیں دیا، کوئی اس میں یعنی کہ اسپیسیفک کوئی چیز نہیں ہے سر. اصول دیے ہیں کچھ؟ اصول ہیں کہ ان اصولوں پر آپ اگر چلیں وہ بہتر ہے سر. اچھا عبد الرحمان صاحب، یہ بتائیے گا کہ آپ کے سامنے 3 لوگ ہیں، ماں ہے، بہو ہے اور بیٹا ہے، تو یہ ساری سچویشن کو آپ سمجھتے ہیں جوائنٹ فیملی سسٹم کے اندر، اور اگر سیپریٹ رہ رہے ہیں تو آپ کس کا ساتھ دیں گے؟ بہو، بیٹا اور ساس. سر میں کسی کا ساتھ نہیں دوں گا. جو حق پر ہے اور جو انصاف کرنے والا ہے میں اس کے ساتھ ہوں سر. میں کسی ایک بندے کی سائڈ نہیں لے سکتا سر. اگر آپ کو ایک جملے کے اندر آج کے نوجوان کو نصیحت کرنی ہو تو آپ کیا کریں گے؟ آزادی مانگے، بے وفائی نہیں مانگے سر. اور والدین کو کیا کہیں گے؟ والدین سے کہیں گے کہ محبت دیں، ملکیت مت جتائیں. آپ نے آج کی گفتگو دیکھی، اس گفتگو کا پورا خلاصہ یہ ہے کہ اگر محبت کے ساتھ رہا جائے اور جین زی کو یہ سمجھ آ جائے کہ والدین کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے، تو یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہے اور آپ کا استحصال ہو رہا ہے اور آپ کسی غلط طریقے سے غلط ایٹیچیوڈ دکھا کر اس ماحول کے ساتھ چلنا چاہ رہے ہیں، تو یہی سسٹم جو ہے وہ آپ کے لیے ایک بہت بڑا عذاب بن جائے گا. اگر آپ کے کوئی کمنٹس ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور آج ہمارے ساتھ تھے عبد الرحمان صاحب، بہت شکریہ. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ پوڈ کاسٹ.